भाई थोड़ी तवज्जो बढ़ाएंगे। ये जो हम की ताकत है ना, हमने इसे नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तवज्जो, ये जो अल्लाह कह रहा है ना, हमने नाजिल किया है, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। इस लहजे की आयत के साथ जरा गदीर की आयत को समझ लीजिए। इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालता, ऐ मेरे मुस्तफ़ा, अगर तुमने अली का पैगाम नहीं पहुंचाया तो तुमने कुछ नहीं पहुंचाया। इसलिए कि जो कुरान को बचाने वाला है उसी को अली कहते हैं। कुरान की हिफाजत का इंतजाम अल्लाह कह रहा है मैं बचाऊंगा, हम बचाएंगे, हम इसे बचाएंगे। तो कैसे बचाएगा? वसाइल क्या है, तरीका क्या है? तरीका यह है कि कुरान उनके हवाले करूंगा जो इसे बचाते रहेंगे, कुरान उनके पास रहेगा जो इसे बचाते रहेंगे। लिहाजा कभी नबी फरमाएंगे विलायत अली का ऐलान करके, और अल्लाह कहेगा अगर ये नहीं पहुंचाया तो कुछ नहीं पहुंचाया। मेरा सिस्टम खराब हो जाएगा अगर विलायत अली नहीं पहुंची, मेरा निजाम खराब हो जाएगा अगर अली की विलायत नहीं पहुंचाई। ऐ मेरे मुस्तफ़ा विलायत अली पहुंचाओ ताकि मेरा निजाम हिदायत महफूज रहे। ये एक लबो लहजा है और इसकी हिफाजत करने वाले अली। और फिर फरमाएंगे नबी इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तक़लैन किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, कुरान और अपनी अहले बैत। लन यफ्तरिका हत्ता यरिदा अलैयल हौज़, ये एक दूसरे से अलहदा नहीं होंगे। तवज्जो तवज्जो, थके नहीं, मैं एक मंजिल पर आया हूँ। ये एक दूसरे से अलहदा नहीं होंगे। ये कौन कह रहा है? जिस नबी ने कहा है ना कि अल्लाह है और हमने मान लिया कि अल्लाह है, वही नबी कह रहा है ये अलहदा नहीं होंगे। तो अगर कुरान हमारे पास है और इमाम नजर नहीं आ रहे, अगर कुरान हमारे पास है और अहले बैत नजर नहीं आ रहे, तो उस नबी की बात मान लो जिसने कहा ये अलहदा नहीं होंगे। इमाम नजर नहीं आ रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि इमाम है नहीं। मुझे अपने ही दो शेर याद आ रहे हैं। मैंने अर्ज किया था कि मेरे इमाम रिजा की महफिल है। एक कलाम इमाम रिजा की शान में कहा था कि मेरे इमाम रिजा की महफिल है कि इनका जिक्र मेरी जिंदगी का हासिल है। और जिस शेर की खातिर मैंने आपको मतला सुना दिया, वो सामने है मगर उनको किस तरह देखूं। इमाम मौजूद हैं, इमाम हमारे हाजिर हैं जी, नजर नहीं आ रहे, हम पहचान नहीं पा रहे, तो उसके ऊपर दलील दे रहा हूं। वो सामने है मगर उनको किस तरह देखूं, हिजाबे कम नजरी दरमिया में हाइल है। भाई इतना बड़ा मजमा बैठा है, सब एक दूसरे को जानते हैं क्या जी? हिजाबे कम नजरी दरमिया में हाइल है। ये बराबर में बैठा वाला बराबर में मुमकिन है ना पहचाने कौन है। इमाम हाजिर है, जाहिर नहीं है। बहुत बड़ा मजमा यहाँ हाजिर है, जाहिर नहीं है। पीछे बैठने वाला आगे बैठने वाले को नहीं पहचान रहा कौन है। मुझ पर सब जाहिर हैं मगर सब हाजिर हैं मगर सब जाहिर नहीं है। मक्के में नबी 40 साल तक हाजिर थे, जाहिर नहीं थे। हमारा इमाम हाजिर है, जाहिर नहीं है। बस जिस दिन हम उनको पहचानने लगेंगे वही उनके ज़ुहूर का दिन होगा। लिहाजा वो हमारे दरमियान, नबी ने कहा ये अलहदा नहीं होंगे और ये एक साथ रहेंगे यहाँ तक कि मुझसे मिलने के लिए महशर में आ जाएंगे। ये दोनों साथ हैं, हमेशा साथ रहेंगे और इनका साथ रहना ही कुरान की हिफाजत का सामान है। कुरान हर तहरीफ से महफूज रहेगा, इसलिए कि नबी ने कुरान के साथ अहले बैत को रखा है। कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता कुरान का। छोड़ दीजिए उनकी बातों को कि शियों का 40 पारे का कुरान है। आज तक शियों का कोई 40 पारे का कुरान कोई दिखा नहीं सका। मैं सुन्नी हूं, मैं सुन्नियों से कह रहा हूं कि कुरान ला के दिखा दो मुझे। शियों का कोई एक 40 पारों का कुरान ला के दिखा दो, किसी घर से भी ला के दिखा दो। कहीं कोई 40 पारों का कुरान नहीं है। वही कुरान है जो सुन्नी के घर में है, वही कुरान है जो शिया के घर में है। इसलिए कि इसकी हिफाजत करने पे अल्लाह ने अहले बैत को मामूर किया है। मैं जुमला कहूँ, हाफिजाने कुरान तो बहुत मिलेंगे, मुहाफिजाने कुरान अहले बैत। कुरान हमेशा महफूज रहेगा। मैंने अपना असली मजमून मुकम्मल किया, मगर दलील एक देना चाहूँगा कि कैसे कुरान को ये घराना महफूज कर रहा है, कैसे बचा रहा है। 2 दलीलें दूंगा। एक तो जब मुसलमान कुरान पढ़ते पढ़ते
بند گلی میں آ جائے کہ ہمیں آیت سمجھ میں نہیں آ رہی، تو پھر اہل بیت کا ہی فرد کوئی آ کے آیت سمجھائے گا. یعنی کوئی اللہ کا کلام ایسا نہیں رہا، کلام میں آیت کوئی ایسی نہیں رہی جسے سمجھانے کے لیے اہل بیت نہ ہو. جی حجاج ابن یوسف کا نام ہر ظالم سے نفرت کرنے والا جانتا ہے، ہر مظلوم سے پیار کرنے والا حجاج ابن یوسف کا نام جانتا ہے. حجاج ابن یوسف محمد بن قاسم کا خالہ زاد بھائی، سندھ کو فتح کرنے نہیں، سادات کو مارنے کے لیے بھیجا. سندھ کو تو بی بی پاک دامن نے فتح کر لیا تھا. جی حضرت مختار ثقفی نے مکران کے ساحل پر 35 سیدانیوں کو بھیجا تھا، 35 امام زادیوں کو بھیجا تھا، 35 معصوم زادیوں کو بھیجا تھا، جن میں ایک بی بی پاک دامن جو آج لاہور میں مزار میں ہے. یہ مکران کا ساحل یعنی یہ کراچی کا ساحل، یہ گوادر کا ساحل، یہاں سے پھر یہ یہاں رہیں اور پھر آج لاہور میں ان کا مزار ہے. مولا علی کی بیٹی ہیں، حضرت رقیہ بنت علی، حضرت مسلم ابن عقیل کی زوجہ، مولا عباس کی بہن، یہ حضرت مختار کے زمانے میں یہاں ہی ہے. تو فتح تو انہوں نے کیا تھا. اور تھوڑا سا مضبوط کیا حضرت عبداللہ شغازی نے. محمد بن قاسم نے سندھ کو فتح نہیں کیا. سندھ تو پہلے ہی محبت اہل بیت سے فتح تھا. یہاں کا ہندو بھی اہل بیت سے پیار کرتا تھا. یہ معاملہ ہی کچھ اور تھا. یہ جو اس کا خالہ زاد بھائی تھا نا حجاج ابن یوسف، اس نے سادات کے ساتھ کیا ظلم کیا ہے، مومنین کے ساتھ کیا ظلم کیا ہے، اس کی ایک ایسی تاریخ ہے کہ جس کا بیان ہماری طبیعتوں کو خراب کر دیتا ہے. یہ دربار لگائے بیٹھا ہے، کہتا ہے کہ قرآن کی ایک آیت نے مجھے تھکا دیا، میں سمجھ نہیں پا رہا کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. توجہ. اچھا اتنا ضرور پتا ہے کہ اتنا بڑا ظالم ہونے کے باوجود قرآن پڑھتا تھا. اتنا بڑا دشمن اہل بیت ہونے کے باوجود قرآن پڑھتا تھا. تو کہہ رہا ہے کہ قرآن کی ایک آیت نے مجھے تھکا دیا، اور وہ آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لِيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. کوئی اہل کتاب نہیں ہے مگر یہ کہ وہ مرنے سے پہلے مومن ہو کر مرے گا. قرآن کہہ رہا ہے کہ ہر عیسائی اور ہر یہودی مرنے سے پہلے مومن ہوگا، پھر مومن ہو کے مرے گا. تو حجاج ابن یوسف کہنے لگا اس آیت نے مجھے تھکا دیا. روزانہ عیسائیوں کے مرنے کی خبر آتی ہے کہ آج فلاں علاقے میں عیسائی مر گیا اور آج فلاں علاقے میں یہودی مر گیا، مگر وہ تو مومن نہیں ہو رہے، وہ تو مومن ہوئے بغیر مر رہے ہیں دنیا سے. اور قرآن کہہ رہا ہے یہ مومن ہو کے مریں گے. توجہ ہے. تو دربار میں بیٹھے ہوئے ایک فرد کی آواز آئی جس کا نام ابن ہوشب ہے. کہا امیر آپ کیا چاہتے ہیں پھر آپ کو اگر آیت سمجھ میں نہیں آ رہی؟ کہنے لگا میں یہ چاہتا ہوں سارے عیسائیوں کو مار دو، سارے یہودیوں کے سر اتار دو، اس لیے کہ مسلمان نہیں ہو رہے، مومن نہیں ہو رہے. کہا نہیں ایسا نہ کیجیے گا. یہ آیت تو آخری زمانے کے لیے نازل ہوئی ہے، جب حضرت مہدی کا ظہور ہوگا اور حضرت عیسیٰ ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور سارے عیسائی مومن ہو جائیں گے. بھائی جتنا میں نے زور لگایا اتنی آپ نے صلوات نہیں پڑھی. حضرت عیسیٰ حضرت مہدی جب ظہور فرمائیں گے تو حضرت عیسیٰ ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور حضرت عیسیٰ کی وجہ سے سارے عیسائی اور سارے یہودی مسلمان ہو جائیں گے، مومن ہو جائیں گے. جی میں ابھی پاپا اعظم سے ملنے گیا جب یونان میں، تو کچھ منفی میسج بھی چلے کہ یہ ہمارا مولوی وہاں کا چلا گیا. تو بھائی مجھے تو ان سے پیار ہے اس لیے کہ ان کے بڑے میرے مولا کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور ان سے ذرا سلام دعا رکھیں تو انہیں آنا ہمارے قبیلے میں ہی ہے. صلوات پڑھیں ذرا محمد والے. تو ابن ہوشب نے کہا یہ تو آخری زمانے کی آیت ہے، جب وہ آئیں گے اور ان کا ظہور ہوگا اور عیسیٰ آئیں گے اور پھر ان کی وجہ سے سارے اہل کتاب مسلمان نہیں مومن ہو جائیں گے. یہ تو قرآن کی آخری زمانے کی آیت ہے. تو خاموش بیٹھا رہا اور ایک مرتبہ اپنی گردن موڑ کے ابن ہوشب کو دیکھا اور کہا یہ لائے کہاں سے ہو بات؟
یہ بات کہاں سے لائے ہو؟ کہنے لگے جان کی امان ہو تو عرض کروں، مجھے مارو گے نہیں اگر میں نے بتا دیا؟ کہا نہیں، میں نے معاف کیا، کوئی تمہیں تکلیف نہیں دوں گا۔ کہا یہ محمد باقر نے بتایا ہے۔ صلوات پڑھ لیں اہل بیت کی ذات پر۔ قرآن کی حفاظت ایسے ہوتی رہی، ہوتی رہے گی۔ قرآن کی حفاظت کی ایک دلیل یہ، اور ایک دلیل یہ کہ سر بھی نیزے کی انی پہ قرآن پڑھ رہا ہے، کٹا ہوا سر بھی، نیزے پہ چڑھ کر بھی، اس کی کٹی ہوئی گردن سے بھی سورہ کہف کی آواز آ رہی ہے۔ اِنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَرَقِيمٍ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا۔ اصحاب کہف اور ان کے ساتھی ہماری عجیب آیات میں سے ایک آیت ہے۔ جب یہ مولا حسین کے سر سے قرآن کی آواز آ رہی تھی، تلاوت کر رہے تھے مولا حسین سر قرآن کی، تو ایک شخص قریب آ کر سنتا رہا اور پھر ایک مرتبہ آواز دے کر کہا، اے صاحب سر، اے صاحب سر، تو اللہ کی